بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وجعل فيها فجاجا سبلا لعلكم تهتدون ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا منه أو قال عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو دوستو عزیزو بزرگو سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام ساری دنیا کو ناکامیوں پستیوں اور ذلتوں سے نکال کر کامیابیوں اور عزتوں کی شاہراہوں پر ڈالنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے اور اس کی سب سے پہلی محنت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کی اور جس وقت آپ نے یہ محنت شروع کی تو آپ تنہا تھے. شروع ہوئی تو باطل آپ کے مقابلے پر آ گیا جو آپ کو صادق اور امین کہتے تھے وہ آپ کو ساحر اور کاہن کہنے لگے وہ آپ کو جھوٹا کہنے لگے جو اپنے مسئلوں کے فیصلے آپ سے کروایا کرتے تھے وہ آپ کو پتھر مارنے لگے وہ آپ کو برا بھلا کہنے لگے. لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو برداشت کرتے ہیں اور ایک دن ایک مہینہ ایک سال نہیں بلکہ 13 سال آپ نے برداشت کیا اور اس برداشت کرنے کے پیچھے ایک پیغام تھا جو امت کو دینا تھا, امت سے آگے بڑھ کر انسانیت کو دینا تھا کہ جب سچائی کی راہ پر کوئی چلنے کا ارادہ کرتا ہے یا انسانیت کو سچائی کی راہ پر لانے کی کوشش کرتا ہے تو شروع شروع میں اس کے اوپر حالات آتے ہیں, لوگ ان سے دشمنی کرتے ہیں, لوگ نفرتیں کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں اور اگر موقع لگ جائے تو اس فرد کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ فرد ہی باقی نہ رہے. اور یہی سارے حالات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آئے اور جو اس نسبت پر قدم اٹھائے گا اس پر یہ حالات آئیں گے, جو سچائی پر چلنے کا ارادہ کرے گا, جو امانتداری پر چلنے کا ارادہ کرے گا, جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کا ارادہ کرے گا, جو اپنے آپ کو ظلم سے بچانے کا ارادہ کرے گا اس پر یہ حالات آئیں گے. کرنا کیا ہے؟ وہی کرنا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ستانے والوں کو, گالی دینے والوں کو, مارنے والوں کو, برا بھلا کہنے والوں کو, ان سب کو بدعا نہیں دی, ان کی ہلاکت کی بدعا نہیں کی, پہلے آپ نے ان کے لیے استغفار کیا, ان کے لیے معافی مانگی اور ان کے لیے ہدایت کی دعائیں کی اور پھر ان کی خوش آمدیں کی, ان کی ٹھوڑیوں میں ہاتھ ڈالے, یہاں تک کہ مکہ کے بازاروں میں پھر پھر کر آپ لوگوں کی خوش آمد کرتے تھے اور کہتے تھے مَن یَأْوِینِی مَن یَنصُرُنِی, کون مجھے ٹھکانہ دے گا, کون میری مدد کرے گا,
تاکہ میں لوگوں کو انسانیت کی راہ دکھاؤں، سچائی کی راہ دکھاؤں، کامیابی کی راہ دکھاؤں، اس میں میرا کون ساتھ رہے گا، کون میری مدد کرے گا؟ لوگ ستاتے تھے اور آپ اس کے بدلے میں کہتے تھے اللہم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون، یا اللہ یہ جانتے نہیں ہیں، آپ انہیں معاف کر دیا. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ تھا کہ ساری انسانیت ظلم سے نکل آئے، ساری انسانیت جہالت سے نکل آئے، ساری انسانیت گمراہی سے نکل آئے، اور ساری انسانیت جہنم سے بچ جائے اور جنت میں جانے والی بن جائے. کیا آپ کی ساری محنت کا خلاصہ یہ کہ دنیا سے ظلم ختم ہو، دنیا میں امن قائم ہو، دنیا میں ناانصافی ختم ہو، انصاف قائم ہو، دنیا میں نفرتیں ختم ہوں، دنیا میں محبتیں قائم ہوں، دنیا میں بھوک اور پیاس ختم ہو، خود بھوکا رہ کر دوسروں کو کھلانے کے جذبے پیدا ہوں، دنیا سے پیاس ختم ہو، خود پیاسے رہ کر دوسروں کو کھلانے کے جذبات پیدا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کا سارا خلاصہ یہ، اور آپ اسی پر محنت کر رہے ہیں کہ یہ انسانیت اس سے نکلے. تو سب سے پہلے انسانیت کو جہالت سے نکالنے کے لیے آپ نے انسانیت کے سامنے علم پیش کیا، اور وہ علم پیش کیا جو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، قرآن کا علم پیش کیا، قرآن سنایا، قرآن لا کر دیا کہ قرآن تم سے کیا چاہتا ہے، اور اتنا علم دیا، اتنا علم دیا کہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جتنا علم دیا ہے اس کی مثال صحرا کے ایک ذرے کی ہے، اور انسانوں کے مقابلے میں نبیوں کو جو علم ملا ہے اس کی مثال ایک سمندر کی ہے. اور آگے بتایا کہ سارے نبیوں کو جتنا علم ملا ہے اس کی مثال صحرا کے ایک ذرے کی ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم ملا ہے اس کی مثال ان نبیوں کے علم کے مقابلے میں ایک سمندر کی ہے. کہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا علم دیا. علم کا حال یہ کہ انسانوں کی بھی سنیں، جانوروں کی بھی سنیں، پرندوں کی بھی سنیں، فرشتوں کی بھی سنیں، جناتوں کی بھی سنیں، پتھروں کی بھی سنیں، درخت کے پتوں کی بھی سنیں، صحرا کی بھی سنیں، کہ سب کی زبان آپ سنتے تھے اور سمجھتے تھے اور سب کو آپ جواب دیتے تھے. اللہ نے اتنا علم دیا، اگلا علم بھی دیا کہ آگے کیا کیا ہونے والا ہے، قیامت آئے گی اس سے پہلے کیا ہوگا، دجال نکلے گا، فتنے آئیں گے، ظلم و زیادتیاں ہوں گی، سود عام ہو جائے گا، رشوت عام ہو جائے گی، زنا عام ہو جائے گا، شراب عام ہو جائے گی، جوا عام ہو جائے گا، ماں کو ستایا جائے گا، باپ کی نافرمانی کی جائے گی، اولاد اپنے باپ پر ظلم کرے گی، اپنی ماں پر ظلم کرے گی، یہ سب ہوگا. آپ نے بتا دیا. آگے کیا ہونے والا ہے، میرے بیٹے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، میرے صحابہ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، مکہ میں کیا ہونے والا ہے، مدینہ میں کیا ہونے والا ہے، آگے دنیا کے ملکوں میں کیا ہونے والا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ سارا علم آپ کو دیا. چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ ایک دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسین کو سینے سے لگا کر رو رہے تھے.
پوچھا یا رسول اللہ کیا بات ہے؟ فرمایا کہ میرے بیٹے کے خون سے اس زمین کو رنگ دیا جائے. گویا بیٹے کی شہادت کا علم پہلے ہی دیا جا چکا تھا. ام سلمہ نے ترغیب بھی دی کہ یا رسول اللہ اس میں پریشان ہونے کی کون سی بات ہے؟ آپ ہاتھ اٹھائیے, دعا کیجئے اللہ آپ کے بیٹے سے کے سر سے مصیبت کو ڈال دے. کہ نہیں ام سلمہ, میں اپنے بیٹے کے سر سے مصیبت کو ڈلوا کر امت کو مصیبت میں ڈالنا نہیں چاہتا. تو بچوں کے ساتھ کیا ہونے والا, صحابہ کے ساتھ کیا ہونے والا, آپ کو وہ سارا علم دیا. ماضی میں کیا ہو چکا وہ بھی علم دیا. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا, ابراہیم کے ساتھ کیا ہوا, نوح کے ساتھ کیا ہوا, لوط علیہ السلام کی قوم کے ساتھ کیا ہوا, کہ سارا ماضی کا علم بھی آپ نے سنایا. اتنا علم اللہ تعالیٰ نے دیا. اس علم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت میں منتقل کیا اور امت کو یہ بتایا کہ یہ امت جب اس جہالت سے نکلے گی تبھی کامیابی کی شاہراہوں پر پہنچے گی. جب تک مکہ اور مدینہ کے رہنے والے اس علم سے خالی تھے, کوڑے تھے, تو وہاں جہالت ہی جہالت تھی, ظلم ہی ظلم تھا, نافرمانی ہی نافرمانی تھی, زنا تھا, شراب تھی, جوا تھا, قتل و غارت گری تھی, لوٹ مار تھی. لیکن جب اللہ کا یہ علم آیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نے علم دیا, قرآن دیا, شریعت دی, تو پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مکہ اور مدینہ کو ایسا بدل دیا کہ پھر صنعائے یمن سے لے کر کے اور مدینہ تک 2000 کلومیٹر کا سفر ایک عورت اپنے جسم پر سارے زیور پہن کر تنہا سفر کرتی ہے, اور پھر مدینہ پہنچ کر امیر المومنین اس سے سوال کرتے ہیں کہ تم نے صنعاء سے لے کر اور مدینہ تک کا راستہ کیسا پایا؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں تو گھر کے باہر نکلی ہی نہیں, سارا راستہ ایسا تھا کہ میں گھر کے باہر نکلی ہی نہیں, کہ ساری سڑکیں گھر کا ذہن بن گئی, کسی ایک نے نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا, کہیں ڈر محسوس نہیں ہوا, کہیں خوف محسوس نہیں ہوا, نہ جان کا, نہ مال کا, نہ عزت کا. جب وہ علم آیا تو ایسا ماحول بنا, امن آ گیا, لوگوں کی خدمت کے جذبات آ گئے, صحابہ خود بھوکا رہ کر کھلانے لگے, خود پیاسا رہ کر پلانے لگے, اپنی جان پر دوسروں کو ترجیح دینے لگے. مہمان آئے اللہ کے رسول کی خدمت میں, وہ جو دوسروں کا چھین کر کھا جایا کرتے تھے, وہ جو منہ کا نوالا چھین کر کھا لیا کرتے تھے, جب ان کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علم دیا تو وہ ایسے بنے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مہمان آئے. آپ کے پاس کچھ نہیں تھا, آپ نے اعلان کیا آج کون میرے مہمانوں کی مہمان نوازی کرے گا. ایک صحابی کھڑے ہوئے کہ رسول اللہ میں کروں گا. بہت اچھا, لے جاؤ. وہ ان مہمان کو لے کر گھر آئے, بیوی سے پوچھا ارے اللہ کی بندی کچھ کھانے کو ہے؟ کہنے لگی کہ بچوں کے واسطے تھوڑا سا کھانا رکھا ہے, مجھے تمہیں تو بھوکا ہی سونا ہے. کہ اچھا ایسا کرو, بچوں کو تسلی دے کر بغیر کھانا کھلائے سلا دو, اور یہ کھانا رسول اللہ کا مہمان ہے, اس مہمان کو کھلا دو. ماں نے اپنے بچوں کو, ماں جیسی ذات جس کے دل میں کائنات میں اگر محبت ہوتی ہے تو سب سے زیادہ اپنی اولاد کی محبت ہوتی ہے, وہ ماں اپنے بچوں کو بھوکا سلا رہی ہے, اور سلانے کے بعد مہمان کے سامنے دسترخوان لگایا گیا, کھانا لا کر رکھا گیا, کھانا تھوڑا سا تھا. تو شوہر نے یہ کہا کہ مہمان بھی اللہ کے رسول کا ہے, اکیلا نہیں کھائے گا, وہ اصرار کرے گا کہ تم بھی میرے ساتھ کھاؤ.
اور میں اگر اس کے ساتھ کھاؤں گا, کھانا تھوڑا ہے, اس کا پیٹ نہیں بھر پائے گا, کہ پھر میں ساتھ بیٹھ جاؤں, کھانا شروع ہو تو وہاں کا چراغ بجھا دینا, پھر میں خالی ہاتھ چلاؤں گا اور وہ پیٹ بھر کر کھانا کھا لے گا. وہ جو دوسروں کے ہاتھوں سے دوسروں کے منہ سے نوالا چھین لیا کرتے تھے, وہ آج اپنے نوالے کو چھوڑ کر دوسرے کو کھلانے والے بن گئے. اور یہ عمل اللہ کو ایسا پسند آیا کہ قرآن آ گیا, جبریل آ گئے, وَيُبْصِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ یہ ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہیں تمہارے ساتھی جو اپنی جانوں پر دوسروں کو ترجیح دے دیا کرتے ہیں, اپنی اولاد پر, اپنے گھر والوں پر, اپنی جان پر دوسرے کو ترجیح دیتے ہیں, خود بھوکے رہتے ہیں, اولاد کو بھوکا رکھتے ہیں, گھر والوں کو بھوکا رکھتے ہیں, لیکن اللہ کے مہمانوں کو کھلاتے ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے جب یہ علم وجود میں آیا تو وہ جو ظالم تھے وہ سراپا رحمت بن گئے, وہ سراپا محبت کرنے والے بن گئے, وہ سراپا وقت پر کام آنے والے بن گئے, ایک دوسرے کے مددگار بن گئے. جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم دنیا میں چلا تو آپ نے آ کر سب سے پہلی محنت یہ کی تھی کہ ان انسانوں کو ظلم سے باہر نکالو, ان انسانوں کو جہالت سے باہر نکالو, اور جہالت سے باہر نکالنے کا راستہ ہی یہی تھا کہ ان سارے بچنے والے انسانوں کو سب سے پہلے ان کے پیدا کرنے والے کا تعارف کرا دو کہ تم کو لایا کون ہے, تم کو پیدا کس نے کیا ہے, تم کو کھانا کون کھلا رہا ہے, تمہارے لیے ہوائیں کون چلا رہا ہے, تمہارے لیے پھول کون مہتا رہا ہے, یہ سب جو کر رہا ہے اس کی بات کو مانو, اس کے سامنے سر کو جھکاؤ, اس کی عزت کرو, اس کا احترام کرو, اس کا ادب کرو, اس کی آگیا کا پالن کرو, تم اس کے پجاری بنو, اس کا تعارف کرائے کہ تم کچھ نہیں تھے, تم کو وجود کس نے بخشا, تمہاری آنکھوں میں روشنی کس نے دی, تمہارے کانوں میں سننے کی طاقت کس نے دی, تمہاری زبان میں بولنے کی طاقت کس نے دی, اس کا تعارف کراؤ. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو سب سے پہلے یہ تعارف کرایا, اور جیسے جیسے انسانیت اپنے پیدا کرنے والے کو پہچانتی گئی, اس کی زندگی سے ظلم نکلتا گیا, جہالت نکلتی گئی, نافرمانی نکلتی گئی, زیادتیاں نکلتی گئی, برائیاں نکلتی گئی, اور پھر صرف تعارف ہی نہیں کرایا بلکہ ان انسانوں کے سامنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو آئیڈیل بنا کر پیش کیا کہ میں تمہارے درمیان آیا ہوں, میں خود سچا ہوں, تمہیں سچا بنانا چاہتا ہوں, میں سچائی پر چلتا ہوں, تمہیں سچائی پر چلنے کی دعوت دیتا ہوں, میں برداشت کرتا ہوں, تمہیں برداشت کرنا سکھانا چاہتا ہوں, میں خود پیٹ پر پتھر باندھ کر دوسروں کو کھانا کھلانے کی فکر کرتا ہوں, تمہارے اندر بھی میں یہ صفت پیدا کرنا چاہتا ہوں کہ تم خود بھوکے رہ کر دوسرے کو کھلانے والے بن جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو آئیڈیل بنا کر پیش کیا. چنانچہ خندق کے موقع پر حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ بھوک بڑی لگی. آپ نے پوچھا طلحہ ذرا میں بھی تو دیکھوں تمہاری بھوک کیسی. حضرت طلحہ نے اپنی چادر ہٹائی اور دکھایا یا رسول اللہ بھوک ایسی ہے کہ پیٹ پر پتھر بنتا. تو آپ نے فرمایا طلحہ اگر تیری بھوک ایسی ہے تو دیکھ رسول اللہ کی بھوک ایسی. آپ نے اپنی چادر ہٹائی اور دکھایا کہ طلحہ تیرے پیٹ پر اگر ایک پتھر ہے تو دیکھ رسول اللہ کے پیٹ پر دو پتھر. طلحہ کہنے لگے یا رسول اللہ آج تیسری صبح ہے, زبان نے کچھ چکھا نہیں. طلحہ تیری تیسری صبح ہے تو دیکھ رسول اللہ کی آج ساتویں صبح ہے, اس زبان نے کچھ چکھا نہیں. اس طرح آپ نے اپنی زندگی کو آئیڈیل اور نمونہ بنا کر ان صحابہ کے درمیان میں پیش کی. بیت اللہ کی تعمیر ہوئی, صحابہ کے ساتھ خود لگ گئے, خرچ کرنے کا مسئلہ آیا, اپنا سب کچھ لگا دیا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا مکہ کی سب سے مالدار عورت,
حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کیا، سارا مال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا، اور خدیجہ نے یہ کہہ دیا یا رسول اللہ میرا سارا مال آپ کا ہے، اور آپ نے سارا مال خرچ کر ڈالا، اللہ کے بندوں پر خرچ کیا، بھوکوں کو کھلانے پر خرچ کیا، اللہ کے کلمے کی سربلندی پر خرچ کیا، علم کو عام کرنے پر خرچ کیا، ظلم مٹانے پر خرچ کیا، امن قائم کرنے پر خرچ کیا، محبتوں کے قائم کرنے پر خرچ کیا، لوگوں کے دل جیتنے پر خرچ کیا، یہ سارا مال خرچ کر دیا، اتنا خرچ کیا کہ گھر کے اندر باپوں کی نوبت آ گئی، اور خود فاتح کر کے پھر صحابہ کے سامنے اپنی زندگی کو پیش کیا. ایک موقع آیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھوک کی شدت میں گھر سے باہر نکلے، گرمی کا زمانہ، دوپہر کا وقت، باہر آئے، مسجد کی طرف قدم بڑھایا، چند قدم چلے تھے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دروازہ کھلا اور حضرت ابوبکر بھی باہر تشریف لیا. ابوبکر نے پوچھا عمر کیا بات ہے، کیسے آئے؟ کہنے لگے بھوک پڑی لگی اور بھوک نے اتنا ستایا کہ گھر میں بیٹھا نہیں گیا. ابوبکر کہنے لگے عمر میں بھی اسی وجہ سے گھر سے نکلا، بھوک نے بڑا ستایا. ابھی چند قدم چلے تھے کہ دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ کھلا اور آپ بھی باہر تشریف لے آئے. آپ نے پوچھا ابوبکر عمر اس دوپہر میں، اس گرمی میں، اس وقت کیسے؟ یا رسول اللہ بھوک پڑی ہے. فرمایا کہ ابوبکر عمر جس تکلیف سے تم گھر کے باہر نکلے ہو، اللہ کا نبی بھی تکلیف سے دوچار، اللہ کے نبی پر بھی سخت بھوک آئی ہوئی. پھر حضرت اللہ کے رسول نے فرمایا چلو ابو ایوب کے گھر چلتے ہیں. حضرت ابو ایوب انصاری وہ صحابی ہیں کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پہنچے ہیں تو سب سے پہلے انہی کے مقام پر ٹھہرے. آج تینوں مہمان اللہ ابو ایوب انصاری کے گھر پہنچ گئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی بیوی نے پوچھا کون ہے؟ باہر سے جواب دیا گیا اللہ کے رسول ہیں، ابوبکر ہیں، عمر ہیں. تو ابو ایوب انصاری کی بیوی خوشی کے مارے میرے تو بھاگ ڈاگ اٹھے کہ اللہ کے رسول میرے دروازے پر آ گئے. دروازہ کھولا، جلدی سے بٹھایا، یا رسول اللہ تشریف رکھیے، ابو ایوب ابھی آتے ہیں. اور توڑ کر گئی، ابو ایوب باپ میں تھے، کہا کہ ابو ایوب ہمارے تو بھاگ جاگ اٹھے، رسول اللہ تشریف لائے، ابو بکر اور عمر تشریف لائے، گھر پر تمہارا انتظار کر رہے ہیں. حضرت ابو ایوب انصاری نے جلدی سے کھجوروں کا ایک خوشہ توڑا، کچھ کچی تھی کچھ پکی تھی، توڑ کر لے کر آئے اور آ کر اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے اور وہ کھجوریں رکھی. تو آپ نے فرمایا ابو ایوب پکی کھجوریں توڑ لاتے، کچی کیوں لے آئے؟ یا رسول اللہ میں اس لیے پورا خوشہ لے آیا، نہ جانے آپ کو کون سی پسند ہو. یا رسول اللہ آپ کھجور کھائیے، میں کھانا تیار کرتا ہوں. جلدی سے گئے، بکری کا بچہ ذبح کیا، سالن بنوایا، روٹی بنوائی اور کھانا لے کر کے آ گئے. اور جیسے ہی کھانا رکھا گیا، اللہ کے رسول نے روٹی اٹھائی اور اس پر تھوڑا سا گوشت رکھا اور پھر فرمایا ابو ایوب جاؤ یہ فاطمہ کو دے آؤ، تین دن سے اس نے بھی کچھ نہیں کھایا. تو اپنے گھر کو نمونہ بنا کر، اپنی اولاد کو نمونہ بنا کر، اپنی ذات کو نمونہ بنا کر انسانیت کے سامنے پیش کیا تھا کہ میں یہ زندگی اور یہ پیغام تمہارے سامنے لے کر آیا. میں اگر تم کو اس کی دعوت دے رہا ہوں تو میں خود اس پر چل رہا ہوں. ہاں میرے بھائیو، دوستو، عزیز و بزرگو، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی محنت یہ تھی کہ انسانیت ظلم سے نکلے، جہالت سے نکلے، مخلوق کی خدمت کرنے والی بنے، اللہ کے حکموں کو پورا کرنے والی بنے، اور اس امت کا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا اور آپ کی غلامی کا دم بھرنے والا ہر فرد اپنی زندگی کو آئیڈیل بنا کر، نمونہ بنا کر دنیا کے بسنے والی قوموں اور انسانوں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرے.
کہ میں تمہارے سامنے آئیڈیل بن کر آیا ہوں، میں تمہارے سامنے نمونہ بن کر آیا ہوں، اپنی تجارت سے، اپنی امانت سے، اپنی دیانت سے، اپنی پاکدامنی سے، اپنے اچھے اخلاق سے، اپنے اچھے کردار سے، دنیا کے بسنے والے انسانوں کے سامنے اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش کرنا، اور پھر دنیا کو یہ دکھانا کہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے، دنیا سے ظلم کو مٹانے کے لیے، دنیا میں سچائی کو عام کرنے کے لیے اگر قربانی کی ضرورت پڑے گی تو ہم بڑی سے بڑی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سمجھائی اور صحابہ نے اس کو دل سے قبول کیا اور اپنے آپ کو اس قربانی کے لیے پیش کیا، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن قائم کرنے کے لیے بدر کو قائم کیا، احد کو قائم کیا، حنین کو قائم کیا، تبوک کو قائم کیا، اور ان سب کے نتیجے میں نتیجہ یہ ہوا کہ پھر سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ کی 10 سالہ زندگی، ابو بکر کی 2.5 سالہ زندگی، اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور آیا، اس دور کے آتے آتے آدھی دنیا میں امن قائم ہو چکا ہے، 22 لاکھ مربع میل پر امن قائم ہو گیا تھا، انصاف قائم ہو گیا تھا، اور ایسا انصاف قائم ہوا کہ عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں زلزلہ آ گیا، آپ نے پیر اٹھایا اور اٹھا کر زمین پر مارا اور یوں کہا، وہ زمین کیوں حرکت کرتی ہے، کیا عمر نے تیرے اوپر انصاف نہیں قائم کر رکھا ہے، اور ایک ٹھوکر میں زمین جم گئی، زلزلہ ختم ہو گیا، ایسا انصاف قائم کیا، ایسا امن قائم کیا، ایسی محبتیں قائم کیں کہ کسی مذہب کا ماننے والا ہو، کسی علاقے رکھ کا رہنے والا ہو، کسی ملک کا رہنے والا ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں سے وہ محبت کرتا تھا اور یہ سمجھتا تھا کہ اگر ہم ان کے ساتھ تھے تو ہم امن میں، اگر ہم ان کے پاس تھے تو ہم سلامتی میں ہیں، اگر ہمارا مال ان کی حفاظت میں ہے تو محفوظ ہے، ہماری اولاد اگر ان کے پاس ہے تو محفوظ ہے، ہماری لڑکیاں اگر ان کے گھروں میں ہیں تو محفوظ ہیں، اتنا امن قائم کر دیا، اتنی اپنی زندگی کو مثالی اور کرداری مثالی کردار بنا کر ساری انسانیت کے سامنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے غلاموں نے پیش کیا کہ سچائی کے خاطر ہم سے بڑی قربانی لے لینا، کیا حیثیت ہے گھر کی، اور کیا حیثیت ہے وطن کی، اور کیا حیثیت ہے جان کی، اور کیا حیثیت ہے مال کی، اور کیا حیثیت ہے عزتوں کی، ہم سب قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ چنانچہ صحابہ کرام نے بڑی بڑی قربانیاں پیش کی، اور پھر وہ قربانیاں صرف مردوں نے نہیں بلکہ وہ قربانیاں مردوں نے بھی دی، عورتوں نے بھی دی، بچوں نے بھی دی، بوڑھوں نے بھی دی، جوانوں نے بھی دی، معذوروں نے بھی دی، بیماروں نے بھی دی، سب نے قربانیاں دے کر صرف ایک پیغام دنیا کو دیا کہ انسانوں، ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے آئے ہیں، دنیا میں سلامتی قائم کرنا چاہتے ہیں، دنیا کو ظلم اور زیادتیوں سے نکالنا چاہتے ہیں، اور اس کام کو بھرپور طریقے پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے غلاموں نے انجام دیا، اور جب تک یہ امت کر رہی تھی، جب تک اس کام کو کر رہی تھی، دنیا میں امن پھیلا رہی تھی، پیار اور محبت بانٹ رہی تھی، انصاف قائم کر رہی تھی، ظلم کرنے والا شہزادہ ہی کیوں نہ ہو، اگر شہزادہ ظالم بنتا تھا تو سرے بازار اس کے بھی کوڑے پڑتے، جب اس طرح کی حکومتیں تھیں اور جب اس طرح کا انصاف تھا تو دنیا کے اندر محمد رسول اللہ کے غلام در بلند تھے، اور لوگ فخر محسوس کیا کرتے تھے کہ ہم محمد رسول اللہ کے غلاموں کے ماتحت،
حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ امیر المومنین ہیں اور آپ کی فوج نے سمرقند پر قبضہ کر لیا، سمرقند کے بادشاہ کو اور وہاں کی فوج کو ملک سے باہر نکال دیا۔ ایک آدمی نے خط لکھ کر امیر المومنین کو بھیج دیا کہ امیر المومنین، تمہاری فوج نے اسلامی طریقے کے خلاف ہمارے ملک پر قبضہ کیا۔ فوراً امیر المومنین نے خط لکھا فوج کے کمانڈر کو کہ تم اپنی فوج لے کر باہر آ جاؤ اور ملک والوں کے حوالے کر دو، ہمارا مقصد ملک پر قبضہ کرنا نہیں، ملک کو لوٹنا نہیں، ملک کے خزانے لوٹنا نہیں، ہمارا مقصد تو دنیا میں امن قائم کرنا اور اس دنیا کے بنانے والے اور اس دنیا کے سجانے والے، اس دنیا کے چلانے والے کے نظام کو ساری دنیا تک پہنچا دینا اور ساری دنیا کو اس نظام کو قائم کر دینا۔ ہمارا مقصد یہ ہے، ہم کسی کا مال دولت عزت آبرو لوٹنے کے لیے دنیا میں نہیں بھیجے گئے۔ وہ فوج باہر آ گئی اور سمرقند کا بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ ملک میں داخل ہو گیا، یہ سارے باہر وہ سارے اندر، اور یہ باہر نکل کر آگے چل دیے، پیچھے سے ملک کا بادشاہ پھر ان کے پیچھے پیچھے آیا تو کمانڈر نے مڑ کر پوچھا کیا بات ہے، اب تم کیوں ہمارے پیچھے آ رہے ہو، ہم نے تمہارا ملک خالی کر دیا، اگر تم کو یہ خطرہ ہے کہ ہم نے تمہارے خزانوں میں سے سونے اور چاندی اور ہیرے اور جواہرات اور محلات اور باغات ان کو لوٹ لیا ہے، تو یاد رکھو کہ اگر ہم میں سے کسی نے تمہارے خزانے میں سے ایک چاول کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز لی ہوگی تو ہم اور ہماری ساری فوج تمہاری غلامی میں زندگی گزاریں گے۔ تو بادشاہ کہنے لگا کہ نہیں نہیں، ہم اس لیے تمہارے پیچھے نہیں آئے ہیں، ہمارا خزانہ سلامت، ہمارے سونے چاندی سلامت، ہمارے ہیرے جواہرات سلامت، ہمارے باغات سلامت، ایک چاول کا دانہ کم نہیں ہوا، پھر کیوں آئے ہو، ہم اس لیے آئے ہیں کہ حکومت کرنے کے لائق ہم نہیں، حکومت کرنے کے لائق تم ہو، تم واپس آؤ اور ہمارے ملک میں آ کر ہمارے ملک کو سنبھالو، ہم تمہارے ماتحت رہ کر فخر کی زندگی گزاریں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلاموں کو اس نہج پر چھوڑا دیا اور آپ دنیا کو یہ سکھانے آئے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر آپ کے صحابہ ان سب نے اپنی زندگیوں کو آئیڈیل بنا کر، نمونہ بنا کر دنیا کے بسنے والے انسانوں کے سامنے پیش کیا، اور رہتی دنیا تک جتنا کلمے پڑھنے والے ہیں، جتنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینے والے ہیں، ان سب کے ذمے یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ساری دنیا کو اپنی زندگی سے وہ سبق پڑھائیں، وہ عمل دکھائیں جس کو دیکھ کر دنیا یہ کہے، امن چاہتے ہو، سلامتی چاہتے ہو، پیار چاہتے ہو، محبت چاہتے ہو، آپس میں ایک دوسرے کی مدد دیکھنا چاہتے ہو، تو یہ زندگی اختیار کرو جو زندگی ان کے پاس ہے۔ اس کا مطالبہ ہے، ہم سب سے مطالبہ ہے، پڑھا لکھا ہو، بے پڑھا لکھا ہو، شہری ہو، دیہاتی ہو، ہاں علم والا ہو، کم علم والا ہو، سب سے یہ مطالبہ ہے کہ تم اپنی زندگی کو ایسا بنا کر پیش کرو جس کو دیکھ کر دنیا خود بخود یہ کہے کہ امن، چین، سلامتی، پیار، محبت، انصاف، یہ اگر چاہتے ہو تو یہ زندگی ہے، اس زندگی کو اختیار کرو۔ لیکن میرے بھائیو، دوستو، عزیز و بزرگو، اس کام میں ہمارے اندر ہر دن کمی آتی چلی گئی۔ ہم دنیا کو انصاف دینے آئے تھے، ہم خود انصاف کے لٹیرے بن گئے، ہم دنیا سے ظلم کو مٹانے آئے تھے، ہم خود ظالم بن گئے، ہم دنیا کو پاک دامنی سکھانے آئے تھے، ہم خود بے حیا بن گئے، ہم دنیا کو بچیوں کی حفاظت کرنا بتانے آئے تھے، ہم خود عزتوں کے لٹیرے بن گئے، ہم دنیا کی بھوک مٹانے آئے تھے، ہم خود لوگوں کے حق کو مارنے والے اور ان کے گھروں سے نوالہ چھیننے والے بن گئے۔
اور جب یہ سب ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے نظام کو پلٹ دیا، پھر نظام بدل گیا، ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکون امثالکم، تم اگر نہیں بنو گے جیسا ہم چاہتے ہیں اور جس مقصد سے تمہیں بھیجا ہے، جو تمہارا کام ہے، اگر تم نہیں کرو گے تو ہٹو، تم ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، ہم دوسروں کو لا کر کھڑا کر دیں۔ میرے بھائیو، دوستو، عزیز و بزرگو، ہم تو دنیا کو وہ سبق پڑھانے آئے تھے جو سبق حضرت صحابہ کرام نے پڑھایا تھا، کہ گاؤں کا رہنے والا آتا ہے اور آ کر کے یہ پوچھتا ہے کہ اسلام کیا ہے، کہ اسلام کو کھڑا ہے، کہ کیا مطلب، کہ جو وہ کریں وہ اسلام، جو وہ نہ کریں وہ اسلام نہیں۔ کیسی زندگی، حیا والی، ناگدمنی والی، اخلاق والی، تواضع والی، تقوی والی، عبادت والی، دعا والی، دوسروں کے کام آنے والی، دوسروں کی خدمت کرنے والی، یہ زندگی ہم کو ملی۔ اور اسی وجہ سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ملکی نظام قائم کیا تھا وہ حکومت کا نظام نہیں تھا، وہ خلافت کا نظام تھا، حاکم نہیں بنایا تھا، خلیفہ بنایا تھا،